الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال عز وجل كما ورد في سورة آل عمران ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وقال جل وعلا كما ورد في سورة القصص تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين آپ کے علم میں ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے گویا کہ ابھی یوم عاشورہ کو گزرے ہوئے بمشکل 5 دن ہوئے ہیں میں نے آج سے کوئی 11 دن قبل کراچی ہی میں فاران کلب کے زیر اہتمام ایک خاصے بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کا فلسفہ شہادت بیان کیا تھا اگرچہ میرا مین مضمون تھا قرآن مجید کا فلسفہ شہادت تاہم اس کے ساتھ ہی میں نے کیونکہ یہ عام طور پر بھی شہادتوں کا زمانہ شمار ہوتا ہے ذلحج میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے یکم محرم الحرام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے اگرچہ وہ زخمی ہو گئے تھے 28 ذلحج کو پھر یہ سانحہ کربلا پیش آیا ہے 10 محرم کو تو یہ دن ہوتا ہے ایسا کہ جس میں انہی موضوعات پر تقاریر ہوتی ہے تو میں نے فلسفہ شہادت کے ساتھ ساتھ ایک زمینے کے طور پر خلفائے ثلاثہ کی شہادت اور سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر بھی بیان کیا لیکن وہ میرا اصل موضوع نہیں تھا اصل وقت صرف ہوا تھا قرآن کا فلسفہ شہادت اور دوسرے یہ کہ ان تاریخی پس منظر کے بیان میں بھی ظاہر بات ہے کہ سانحہ کربلا تک پہنچتے پہنچتے وقت بھی ختم ہو رہا تھا اور میری ہمت بھی اب جواب دے رہی تھی اس لیے اس کا ذکر بہت ہی اجمال کے ساتھ ہوا تھا اس کے اگلے ہی روز ٹیلی ویژن کے زیر اہتمام ایک مذاکرہ ہوا اور وہ مذاکرہ جو ہے وہ پھر ٹیلی کاسٹ کیا گیا ہے عین یوم عاشورہ کو 10 محرم الحرام کی شب اس کے ضمن میں ایک تو وعدہ خلافی کی جو اس پروگرام کے کمپیئر ہے انیق احمد صاحب انہوں نے اور میں نے اسی وقت پروگرام کے خاتمے پر ان سے یہ شکایت کر دی تھی کہ انہوں نے مجھے جو عنوان بتایا تھا وہ تھا قرآن کا فلسفہ شہادت تو ظاہر بات ہے کہ ذہن میں اسی کے لیے تیار ہو کر گیا تھا لیکن وہاں انہوں نے جب شروع کی محفل تو وہاں پر انہوں نے عنوان بیان کیا امام حسین علیہ السلام کی شہادت اب یہ اگرچہ یقیناً ان میں باہمی تعلق تو ہے لیکن یہ کہ بہت کافی فرق ہے کہ ایک آپ فلسفہ شہادت سے چل کر اور شہادت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے اور ایک یہ ہے کہ اصل موضوع ہوئی ہے بہرحال جو بھی اس وقت تو اب ظاہر بات ہے کہ کوئی اور شکل نہیں تھی جو بھی گفتگو ہوئی اس میں میں نے پورا حصہ لیا لیکن دوسری زیادتی انہوں نے یہ کی کہ اس میں سے میرے بیان کے بہت سے حصوں کو حذف کر دیا اس کاٹ چھانٹ سے ایک تو میرا نقطہ نظر پورے طور پر قارئین یا ناظرین کے سامنے نہیں آ سکا سامعین کے سامنے نہیں آ سکا
اور دوسرے اس سے کچھ مغالطے بھی پیدا ہوئے ہیں. تو میں نے یہ سوچا کہ اب یہاں اس جمعے میں میں ان کی وضاحت کر دوں, اسی لیے بے اصرار میں نے یہ موضوع رکھوایا کہ سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر کیا ہے. الحمدللہ کہ جہاں تک وہ مذاکرہ جو ان کے ریکارڈنگ روم میں اسٹوڈیو میں منعقد ہوا وہ بہت ہی پرامن, بہت اچھے انداز میں ہوا, اور اس میں کوئی یعنی یوں سمجھیے کہ زیادہ آرگیومنٹ جسے کہتے ہیں اس کی بھی ضرورت پیش نہیں آئی. عموماً تمام باتوں پر کنسنسس اور ایک طرح کا اجماع سامنے آیا, اور اس کا خاص سبب یہ ہے کہ میرے علاوہ سنی علماء میں سے تو مولانا احترام الحق تھانوی صاحب تھے, اور وہ بھی بہت صلح کل قسم کے آدمی ہیں, اور شیعہ حضرات میں سے جو دو حضرات تھے وہ بھی نہایت معقول, نہایت سنجیدہ اور نہایت شرافت اور مروت کا مجسمہ نظر آئے. ان میں سے ایک صاحب سے میری پرانی یاد اللہ ہے, علامہ ڈاکٹر قلب صادق, ان کا تعلق لکھنؤ سے ہے, اور یہ میرے اندازے میں, میں پوری طریقے سے نہیں کہہ سکتا, اس وقت جو بر عظیم پاک و ہند میں نامور علماء ہیں اہل تشیعوں کے, ان میں سے یہ چوٹی کی شخصیت ہے, اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں, بہت مسلم عالم دین ہے, نہ صرف عالم دین ہے بلکہ ڈاکٹریٹ بھی انہوں نے کی ہوئی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ بھی لکھنؤ کے رہنے والے تھے, اور مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی لکھنؤ کے, رائے بریلی کے رہنے والے تھے جو 40-45 میل دور ہے, لیکن ان کا اصل مرکز تو آپ کو معلوم ہے دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ. تو ان کے ساتھ ان کے بڑے ہی برادرانہ تعلقات ہیں, ایک دوسرے سے بڑی محبت, اور مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے اجتماعات میں جا کر شریک ہوتے رہے ہیں. انہوں نے ایک فقرہ بھی نقل کیا مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا کہ آج ہمیں کوفے اور دمشق کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ کربلا کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کو جو خاص تعلق تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے ساتھ, اس پر تو ان کی ایک عظیم تصنیف جو ہے حضرت علی کی سیرت مطہرہ پر وہ خود دلالت کرتی ہے. تو علامہ ڈاکٹر قلب صادق جو ہے وہ ایک تو اہل تشیعوں کے چوٹی کے علماء میں سے ہیں, مولانا علی میاں کے ساتھ ان کے برادرانہ تعلقات, خود میرے ساتھ ان کا معاملہ یہ رہا. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ اتحاد بین المسلمین کے بہت بڑے داعی اور علمبردار ہیں, شیعہ سنی جو ہے منافرت اور مخاصمت کی بجائے چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو اور قرب ہو اور غلط فہمیوں کا ازالہ ہو. اسی وجہ سے ان کی خصوصی نظر عنایت مجھ پر رہی ہے. مجھے یہ تو پوری طرح یاد نہیں کہ کراچی میں بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی یا نہیں, لیکن ایک مرتبہ لاہور تشریف لائے تھے اور وہاں مجھ سے ملاقات ہوئی, پھر ایک مرتبہ میں نیو یارک میں تھا اور اتفاقا ان کا بھی وہیں پر قیام تھا یا تشریف آوری ہو گئی تھی, تو وہاں بھی بڑی مفصل ملاقات کے لیے وہ تشریف لائے تھے. پھر میرا جو ایک کتابچہ کہہ لیں کتاب کہہ لیں درمیانی شے ہے, شیعہ سنی مفاہمت کی ضرورت اور اہمیت, اس کے یہ باقاعدہ مبلغ رہے ہیں, اس کے بہت سے نسخے انہوں نے منگوا کر اپنے طور پر یہاں محرم الحرام کی جو ان کی مجالس ہوتی ہیں, اس مرتبہ بھی اسی کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے, تو اس کے اندر انہوں نے اس کا تعارف کرایا, اس کی تعریف کی, اور اس کے بہت سے نسخے جو ہے وہ فروخت کروائے. تو یہ میں نے اصل میں آپ کے سامنے ایک پس منظر رکھ دیا ہے اس شخصیت کا کہ جو اس میں میجر ریپرزنٹیٹیو تھے اہل تشیعوں کی طرف سے. انہوں نے ایک نقطہ جو بیان کیا, واقعہ یہ ہے کہ میرا ذہن بھی ادھر منتقل نہیں ہوا تھا اس سے پہلے. انہوں نے فرمایا کہ یہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جانے والے کو جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں, سورہ بقرہ میں تو فرمایا انہیں مردہ مت کہو, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون, وہ تو زندہ ہے لیکن تمہیں ان کا شعور نہیں. لیکن سورہ آل عمران کے اندر جو آیت آئی ہے ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربہم یرزقون, ہرگز مت سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں, وہ زندہ ہیں, اپنے رب کے پاس سے رزق پا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالی کی راہ میں قتل ہو جانے والے کو مقتول کہنا ہی نہیں, سمجھنا بھی غلط ہے.
دل سے بھی بات جو ہے وہ یہ نہیں ہونی چاہیے کہ وہ مردہ ہے بلکہ وہ زندہ ہے اس شد و مد کے ساتھ. ولا تحسبن, ہرگز نہ سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہے, وہ تو زندہ ہے, اپنے رب کے پاس سے رزق پا رہے ہیں. اس طرح میرا ذہن نہیں گیا تھا, میں اس کو تسلیم کر رہا ہوں. دوسرے جو شیعہ عالم دین تھے, مجھے ان کا پورا نام مستحضر نہیں ہے, نقوی صاحب, وہ بھی ڈاکٹر بھی ہیں اور عالم دین ہیں, وہ بھی تھے اور وہ بھی بہت ہی یوں سمجھیے کہ یعنی دلیل کو تسلیم کرنے والے اور بہت ہی معقول انداز میں گفتگو کرنے والے تھے. بہرحال جب وہ مذاکرہ شروع ہوا تو سب سے پہلے ڈاکٹر کلب صادق صاحب کو دعوت دی گئی کہ وہ اظہار خیال کریں. انہوں نے انہی دو آیتوں کے حوالے سے جو ابھی میں نے بیان کی ہے ایک نقطہ بھی بیان کیا, کچھ اور باتیں بھی بیان کی. اس کے بعد جب میری باری آئی تو میں نے کہا کہ مجھ سے کچھ اور سوال کیا گیا تھا, لیکن میں نے کہا کہ میں پہلے بات وہیں سے شروع کرنا چاہتا ہوں. سوال یہ کیا گیا تھا ڈاکٹر کلب صادق سے کہ قرآن کا فلسفہ شہادت کیا ہے, تو میں نے کہا جو سوال آپ نے ان سے کیا تھا میں اس کے جواب سے اپنی بات شروع کرنا چاہتا ہوں کہ میرے نزدیک قرآن مجید میں اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے لفظ شہادت آیا ہی نہیں. حدیث میں ضرور آیا ہے بصیغہ مجهول فقد استشهد, اس کی شہادت قبول کر لی گئی یا اس کو شہید بنا لیا گیا, اور اس معنی میں صرف ایک جگہ پر امکان ہے پورے قرآن میں سورہ آل عمران کی ایک آیت میں, وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, کہ وہاں اس کے معنی لیے جا سکے مقتول فی سبیل اللہ کے, باقی کہیں بھی نہیں. یہ تو اصل میں کار رسالت کے لیے ایک اصطلاح ہے. ہر رسول شاہد بن کر آیا, شہید بن کر آیا. یہاں دنیا میں وہ اپنے عمل سے, اپنے قول سے انفرادی اجتماعی سطح پر حق کی گواہی دیتا رہا, اور قیامت کے دن کھڑے ہو کر پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے اپنی قوم کے خلاف گواہی دے گا کہ اللہ میں نے ان کے سامنے تیرا پیغام پہنچا دیا تھا, اب جو کچھ انہوں نے کیا اس کے ذمہ دار یہ ہیں. دے کانٹ پلیڈ اگنورنس, وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا, ہمیں بتایا نہیں گیا تھا. بہرحال اس پر مجھے بڑی خوشی ہوئی جب علامہ نقوی صاحب نے اس کو اس نقطے کو بہت سراہا اور انہوں نے تسلیم کیا کہ کچھ دنوں سے مجھے بھی یہ خیال ہو رہا تھا, یعنی یہ کہ یہ کوئی زیادہ پرانا خیال ان کا نہیں تھا. انہوں نے فرمایا کچھ دنوں سے مجھے بھی یہ خیال ہو رہا تھا کہ قرآن میں تو یہ لفظ شہید اور شہادت اس معنی میں ہے ہی نہیں. میرا گمان یہ ہے کہ چونکہ اس موضوع پر میں نے بہت تقریریں کی ہوں, سال ہر سال سے تقریریں کر رہا ہوں, قرآن کا فلسفہ شہادت کیا ہے اور اس کے حوالے سے یہ کہ امت مسلمہ کا کیا فرض منصب ہے, شہادت علی الناس کی کیا ذمہ داری ہے جو امت مسلمہ پر ہے. تو یہ تو میری دعوت قرآنی کے اہم مضامین میں سے ہے, تو ہو سکتا ہے کہ میری ہی کسی تقریر کی کوئی اڑتی ہوئی خبر ان کے کانوں تک پہنچی ہو, واللہ عالم. لیکن انہوں نے اس نقطے کو سراہا اور مجھے اللہ کے فضل و کرم سے مجھے اس پر خوشی ہوئی کہ بجائے اس کے کہ وہ اس پر کوئی آرگیومنٹ کرتے, کوئی بحث و تمیز کرتے, انہوں نے میری اس بات کو تسلیم کیا اور اس کی گویا کہ تائید کی. پھر میں نے عرض کیا کہ جہاں تک خلفائے ثلاثہ کی شہادت کا اور شہادت حسین یا سانحہ کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا تعلق ہے, اصل میں اس کو نہیں سمجھ سکتے لوگ جب تک کہ ریولیوشن اور کاؤنٹر ریولیوشن کا فلسفہ سمجھ میں نہ آئے. جب کسی ملک میں, کسی خطۂ ارضی میں کوئی انقلابی تحریک چل رہی ہوتی ہے, ظاہر بات ہے ابتدا میں تو انقلابی لوگ چند ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں, ضعیف ہوتے ہیں, ان سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا. لیکن کشاکش کے دوران ایک وقت آ جاتا ہے کہ پھر جو مخالف انقلاب ہیں وہ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں, سمجھ جاتے ہیں کہ اب ہماری پیش نہیں جا رہی, اب ہمارا بس نہیں چلے گا, لہذا سر جھکا دو. اسے پنجابی محاورے میں کہا جاتا ہے نیمی پاؤ, اس وقت تو وقت کو گزارو, اب اس کے بعد پھر کوئی موقع ملا تو دیکھیں گے کہ اس انقلاب کو ہم انڈو کر سکیں. کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس, یہ اصل میں فلسفہ سمجھ میں نہ آئے, اور ریولیوشن کا فلسفہ سمجھ میں نہ آئے تو سیرت النبی سمجھ میں نہیں آ سکتی. منہج انقلاب نبوی میری کتاب ہے, اس کو پڑھیے تو سیرت کا وہ تجزیہ آپ کے سامنے آئے گا جو آپ کی آنکھیں کھول دے گا کہ سیرت کو ہم کیا سمجھتے رہے اور سیرت اصل میں ہے کیا. بہرحال یہ کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس تھیں کہ جب عرب میں حضور کو فیصلہ کن قوت حاصل ہو گئی تو جو بھی مخالفین تھے انہوں نے سر جھکا لیا, سرنڈر کیا, اسلام لے آئے, گویا کہ چھپ گئے اسلام کے لبادے میں. لیکن وہ تھے اسی تاک میں کہ پھر کبھی موقع ملے تو پھر ہم اس نظام کو دہو بالا کر دیں, تلپٹ کر دیں. یہ رد عمل سب سے پہلے خود عرب کے اندر پیدا ہوا, کیونکہ مشرقین عرب کو
جب سورہ توبہ کی پہلی 6 آیات نازل ہوئی ہیں جن میں الٹیمیٹم دے دیا گیا کہ اب کسی مشرک قبیلے سے کوئی معاہدہ اللہ کا اور اس کے رسول کا نہیں ہوگا، تمہیں 4 مہینے کی مہلت دی جا رہی ہے، یا ایمان لے آؤ اور یا تمہیں قتل کر دیا جائے گا۔ یہ بہت سخت آیات ہے قرآن کی، سورہ توبہ کی ابتدائی 6 آیات، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا یہ ہے کہ اس، آپ کو معلوم ہے کہ مصحف میں یہ واحد سورت ہے جس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی بھی آپ کو نظر آتی، باقی 113 سورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، تو کیا وجہ ہے یہاں کیوں نہیں ہے؟ حضرت علی کا فرمانا ہے کہ یہ سورت تو تلوار ہاتھ میں لے کر اتری ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ تعالیٰ کے 2 اسماء ہیں، الرحمن الرحیم، تو یہ گویا کہ اس سے متضاد صورتحال ہے کہ اب تمہارے لیے آخری موقع ہے، یا ایمان لے آؤ اور یا قتل کر دیے جاؤ۔ اس میں ایک تیسری گنجائش خود بخود نکلتی تھی، یا یہ ملک چھوڑ کر چلے جاؤ، اور ایسا بہت سے لوگوں نے کیا، لیکن اکثر لوگوں نے گردن چکا ہے۔ لیکن رد عمل ظاہر ہوا، ایک تو مرتدین کھڑے ہو گئے جنہوں نے نئی نئی نبوتوں کو مان لیا، ایک مانعین زکات کھڑے ہو گئے کہ ہم زکات تمہیں نہیں دیں گے، یہ رد عمل تھا مشرک عرب کا، مشرکین عرب کا۔ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفتر فضائل کا یہ بڑا اہم باب ہے، ود این آئرن فسٹ، حالانکہ وہ بہت رقیق القلب، کمزور ضعیف الجسہ انسان تھے، لیکن یہ کہ عظیمت کوہ ہمالا جو ہے ان کے اندر ظاہر ہوئی ہے، ود این آئرن فسٹ انہوں نے ان ساری جو رد عمل کی جو تحریکیں تھیں انہیں کچل کر رکھی، اور پھر پورے عرب کو گویا کہ اثر نو اس میں اسلام کے نظام کو کنسولیڈیٹ کر کے حضرت عمر کے حوالے کر دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر کے زمانے میں جو جنگیں ہوئیں اس میں سلطنت روما جو ہے، اس وقت کی 2 سپر پاورز تھیں، سلطنت روما، قیصر روم، ہرکلیس، ہرقل تھا اس وقت کا جو رومی، جو قیصر روم تھا حکمران تھا، شہنشاہ تھا، اور دوسری طرف ایرانی مملکت تھی، خسرو پرویز تھا۔ لیکن یہ کہ عیسائیت کے ساتھ اسلام کا اس طرح کا تصادم نہیں ہوا تھا حضور کے زمانے میں، بلکہ نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے تو مسلمانوں کو پناہ دی تھی، مقوقس پیٹریارک جو تھے ان، اس کے الیگزینڈریا کے، انہوں نے حضور کے جو نامہ مبارک گیا تھا اس کا بہت اکرام کیا، تکریم کی، تحفے بھیجے حضور کی خدمت میں۔ ہرقل نے بھی کوشش کی تھی کسی طریقے سے، جیسے کوئی 250 برس پہلے یا 300 برس پہلے، ہاں 300 برس پہلے، جیسے کانسٹنٹائن جو امپرر تھا روم کا، اس نے عیسائیت قبول کی تھی اور ساری سلطنت عیسائی ہو گئی تھی، لہذا اس کی سلطنت باقی رہی، اس کی حکومت باقی رہی، اسی طرح ہم سب مسلمان ہو جائیں، لیکن اس میں وہ ناکام ہو گیا۔ لیکن یہ کہ کوئی اس نے کنفرنٹیشن نہیں کی حضور سے۔ البتہ ایران کا معاملہ یہ تھا کہ اس کے پرخ چڑھ گئے، اس نے حضور کے نامہ مبارک کو چاک کیا تھا، حضور نے فرمایا جب اطلاع ملی کہ اس نے اپنی سلطنت کو چاک کر دیا ہے، اس کے ٹکڑے کر دیے۔ بہرحال وہاں رد عمل شدید تھا، اور ایرانی جان لیجئے کہ ان کے اندر بہت سٹرانگ نیشنلزم ہے، آج بھی ہے، آج بھی ہے سٹرانگ نیشنلزم، لہذا ان کے ہاں رد عمل شدید تھا، ان کی تو سلطنت ختم ہو گئی، نسیہ منسیہ ہو گئی، وجود نہیں رہا، لہذا وہاں سے جو کاؤنٹر ریولیوشن شروع ہوا ہے وہ پھر ہرمزان جو ایک بہت بڑا جرنیل تھا، اس نے بڑی عیاری کے ساتھ اپنی جان بچائی تھی، یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ وہ یعنی کنڈمڈ تھا اسلامی حکومت کی طرف سے، خلافت کی طرف سے، کہ وہ جہاں بھی پایا جائے اس کو قتل کرنا ہے۔ حضرت عمر کی عدالت میں لا کے پیش کیا گیا، حضرت عمر نے کہا یہ واجب القتل ہے، قتل کر دو۔ اس نے کہا اچھا مجھے ذرا پانی پلا دیجیے۔ حضرت عمر نے فرمایا ٹھیک ہے بھائی، پانی لاؤ، پانی دے دو، پانی کا کٹورا، کہ مجھے پہلے ضمانت دیجئے کہ جب تک میں یہ پانی نہ پی لوں مجھے قتل نہیں کیا جائے گا۔ ہاں ہاں ہمارا وعدہ ہے۔ اس نے وہ کٹورا پھینک دیا پانی کا، کرو مجھے قتل کیسے کرو گے، میں نے وہ پانی تو نہیں پیا۔ اس سے اپنے آپ کو بچایا اس نے۔ بہرحال آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ حضرت عمر کو اس عذر کو قبول نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال ان کی اپنی مروت اور شرافت تھی کہ اپنے وعدے کا پاس کیا۔ اس کی سازش سے ابو لولو فیروز، اس نے حضرت عمر کو شہید کیا۔ یہ گویا کہ دوسری کاؤنٹر ریولوشنری موومنٹ تھی۔ انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ یہ ساری چکی جو چل رہی ہے، جیسے چکی کی ایک کلی ہوتی ہے، وہ کلی جگہ سے ہٹ جائے تو چکی کیسے چلے گی۔ یہی بات حضرت علی نے فرمائی تھی حضرت عمر سے رضی اللہ تعالی عنہما،
जब शाम के महाज पर कुछ पशपाई सी हो रही थी तो हजरत उमर ने इरादा किया मैं खुद जाऊंगा महाज पर और कमांड करूंगा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि नहीं अमीरुल मोमिनीन आप मत जाएं, चक्की उसी वक्त तक चलती है जब तक के किल्ली गड़ी हुई, आप किल्ली हैं इस वक्त इस निजाम की जिसके गिर्द ये इस्लाम की चक्की घूम रही, आप मत जाएं। लिहाजा हजरत उमर ने उनकी बात मानी, इस कदर साहिब मशवरा था जो दिया था, बारह उन्होंने ये समझा था कि उमर ही के बल पर चल रहा है ये सब कुछ, लिहाजा उमर को बीच से हटा देने सब बैठ जाएगा। लेकिन जाहिर बात है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की बनाई हुई इमारत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी कमजोर नहीं थी। उसके बाद हजरत उमर के इंतकाल के बाद हजरत उस्मान का इंतखाब हुआ और हजरत उस्मान के भी 10 साल पहले जो है वो बिल्कुल हजरत उमर की जो दौर खिलाफत है उसके बिल्कुल मुशाबे है, मुमासिली। हमारे दिनों में ये तसव्वुर बिठा दिया गया कि सारे 12 साल शायद फितना ही फितना रहा, फसाद ही फसाद रहा, दंगा रहा, लड़ाई रही, नहीं नहीं 10 साल पूरा अमन। और जिस तरीके से फतूहात का सैलाब हजरत उमर के जमाने में जा रहा था उसी तरीके से हजरत उस्मान के 10 सालों के दौरान गया। आखिरी 2 सालों में एक फितना उठा है, यह फितना क्या है इसको समझ लीजिए। मजाहिब की जो 3 से कंफ्रंटेशन हुई थी, एक तो यह कि ममलकतों में से ममलकते हरबल बरकत रूम, ममलकत ईरान, रूमी सल्तनत की 2 टांगे मुसलमानों ने तोड़ दी, शिमाली अफ्रीका से निकाल दिया, मगरबी एशिया से निकाल दिया, लेकिन यूरोप में वो कायम था, उसकी सल्तनत थी, लेकिन ईरानी सल्तनत का बिल्कुल किया पाचा हो गया, खात्म हो गया। इसी तरीके से 3 मजाहिब से कन्फ्रंटेशन हुई, मुशरिकीन अरब से, उसका मैं बयान कर चुका हूं, उनका पहला वार हजरत अबू बकर के अज़ खिलाफत में हो गया। दूसरे जो ईसाइयों का मामला था उनसे भी कोई तसादुम नहीं हुआ हुजूर के हयात तैयबा के दौरान, लेकिन जो यहूदियत बतौर मजहब, इसको जाहिर बात है कि इस्लाम ने इसको खत्म किया था, कम से कम जजीरा नुमा अरब से। मदीने में 3 कबीले थे जो अपनी गद्दारी की वजह से और अपनी सुलह को तोड़ने के जुर्म की पादाश में 2 निकाले गए और 3रा जो है उसके तमाम जो भी जो जवान अफराद थे उन्हें कत्ल किया गया। फिर खैबर पर हमला किया गया और खैबर को जो है फतह किया गया, वो यहूदियों का बहुत बड़ा गढ़ था और जो मदीने से निकाले गए थे वो भी वहीं जाकर मुकीम हो गए थे। तो इस एतबार से, और फिर यहूदी अपने आप को समझते थे अल्लाह की तरफ से दुनिया में जो नुमाइंदा जो है उम्मत वो हम हैं, अब उन्हें माजूल करके उम्मत मोहम्मद को वहां पर खड़ा कर दिया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिहाजा वो बहुत ज्यादा जो समझिए एग्रीव्ड, सबसे ज्यादा जिनको गजंद पहुंचा है हुजूर के दस्ते मुबारक से वो यहूदी थे। लिहाजा उनका जो रद्द अमल आया है वो है जिसके नतीजे में हजरत उस्मान शहीद हुए, हजरत अली शहीद हुए, हजरत हुसैन शहीद। अब इस चीज को अच्छी तरह समझिए, ये जो रद्द अमल है ये एक शख्स के जरिए से आया और इसीलिए बाद लोग ये समझते हैं कि यह खामखा की कहानी है, क्या एक आदमी इतना बड़ा काम कर सकता है। अब्दुल्लाह इब्न सबा एक यहूदी जो इस्लाम का लिबादा ओढ़कर हजरत उस्मान के अज़ खिलाफत में मदीने में आ गया, ठीक उसके बारे में तो मैं बाद में अर्ज करूंगा, लेकिन एक शख्स क्या कुछ कर सकता है उसकी मिसाल मैं साथ दे दूं आपको। पहले हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के पूरे दीन को एक शख्स ने खत्म कर दिया, सेंट पॉल जिसे दुनिया जानती है जिसके नाम से, तौहीद को तस्लीस में बदल दिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो तौहीद की तलकीन करके गए थे, तौहीद खत्म, तस्लीस आ गई, जिसमें पहले बाप मां और बेटा थे, उसके बाद बाप बेटा और रूहुल कुदुस हो गए, तस्लीस। नंबर 2 शरीयत मूसवी को साकित कर दिया, लिहाजा अब पॉलिज्म जो है क्रिश्चियनिटी नहीं रही, वो हजरत ईसा को कहकर गए थे कि शरीयत मूसवी तुम पर लागू रहेगी नाफिज रहेगी, साकित कर दिया। नंबर 3 उसने यहूदी उसने ईसाइत के दायरा तबलीग को वसी कर दिया, जेंटाइल्स या गोयम्स के अंदर भी, गैर यहूदियों में, हालांकि हजरत मसीह कहकर गए थे कि तुम्हें सिर्फ यहूदियों से खिताब करना है और मैं सिर्फ इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों की तलाश में आया। अब आप देखिए हजरत मसीह के फौरन बाद और हजरत मसीह की जिंदगी के दौरान जब तक कि वो मौजूद थे वो बदतरीन दुश्मन था हजरत मसीह अलैहिस्सलाम का। बाद में लिबादा ओढ़ा और ये कि मुझे मुकाशफा हुआ है, मुकाशफे में मसीह से मेरी मुलाकात हुई है, मैं उन पर ईमान ले आया हूं, और फिर उसने अपने जोहद और दीनदारी का जो भी फ्रॉड था उसके नतीजे में अपनी हैसियत बना ली, दीन मसीही को बिल्कुल खत्म कर दिया। आज कहां है वो दीन मसीही,
D100 کے مصنف نے بھی صاف لکھا ہے کہ جب تک حضرت مسیح دنیا کے اندر موجود تھے، عیسائیت کی حیثیت یہودیت نے ایک فرقے سے زیادہ نہیں تھی، یہودیوں کا ایک فرقہ، ایک جماعت بس. یہ سینٹ پال ہے جس نے اسے ایک مستقل مذہب کی حیثیت اختیار کی ہے. تو اٹ شوڈ بی کالڈ پالزم، اور یہ ایک آدمی کا کارنامہ. اسی طریقے سے یہ تو ہو گیا حضرت مسیح کے فوراً بعد، رفع سماوی کے فوراً بعد. 1500 برس کے بعد ایک تحریک چلی ہے یورپ کے اندر، اصلاح مذہب، اور اس کی پشت پر بھی یہودی ذہن تھا. یہودی ذہن نے عیسائیت کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، کیتھولک اینڈ پروٹیسٹنٹس، اور پروٹیسٹنٹس کو اپنا اعلی کار بنایا. یہ ایک علیحدہ مضمون ہے جس پر میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، میری کتاب بھی موجود ہے اس موضوع پر، سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی، حال اور مستقبل، اس میں میں نے تفصیل بیان کی. یہ جو تقسیم ہوا ہے تو وہ پہلی بات ایک یہودی، جیسے کہ علامہ اقبال نے، مارکس بھی تو ایک یہودی تھا نا، تو ابلیس کی مجلس شورا میں بڑا پیارا شعر ہے، وہ یہودی فتنہ گر، وہ روح مصدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے جنو سے چاک چاک. یہ ایک یہودی فتنہ گر مارکس نے وہ تصور دنیا کو دیا جس نے عظیم انقلاب برپا کیا روس کے اندر، بولشویک ریولیوشن، اور جو پھر آدھی دنیا تک پھیل گیا. آج سے 50 سال پہلے امریکہ کانپتا تھا، روس کے سامنے کھڑا ہوا کانپ رہا تھا، اس لیے کہ روس سائنٹیفک ترقی میں امریکہ سے بہت آگے تھا، اس کے ایسٹروناٹ پہلے گئے ہیں خلا کے اندر، امریکہ تو بہت پیچھے تھا. بہرحال اس نے جس طریقے سے یو ایس ایس آر کا خاتمہ کرایا ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے، میں اس وقت اس طرف نہیں جانا چاہتا، لیکن جان لیجئے کہ وہ ایک شخص کا کارنامہ، وہ یہودی فتنہ گر، وہ روح مصدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے جنوں سے تار تار. اسی طرح وہ عبداللہ ابن سبا، یہودی فتنہ گر. آج اہل تشیع میں سے بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ عبداللہ ابن سبا یہ تو افسانوی شخصیت ہے، اس کی حقیقت کوئی تھی ہی نہیں، حالانکہ ان کی اپنی کتاب میں رجال کشی کے اندر اس کا ذکر موجود ہے، اور یہ بھی موجود ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں اسے زندہ جلوایا ہے. اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ آیا مدینہ کے اندر اسلام کا لبادہ اوڑھ کر، اس نے چند عقیدوں کی اشاعت شروع کی. سب سے پہلے حضرت علی تو خدا ہیں، گاڈ انکارنیٹ، اوتار کا تصور، جیسے ہندوؤں میں ہے رام چندر جی خدا کا اوتار، اور عیسائیت میں بھی پہلے گاڈ انکارنیٹ کا تصور تھا کہ حضرت مسیح خدا کا اوتار، انکارنیشن آف گاڈ. تو اس نے کہا کہ حضرت علی تو خدا کا اوتار ہے، خدا ہے. نمبر دو، اس نے کہا کہ ہر نبی کا ایک وصی ہوتا ہے جس کے حق میں وہ وصیت کرتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصی حضرت علی ہیں، لہذا خلیفہ تو اول روز سے حضرت علی ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، یہ تو غاصب ہیں، اور حضرت عثمان کی خلافت تھی اس وقت تو خاص طور پر. پھر اس نے جو قبائلی عصبیت تھی اسے بھڑکایا. پرانی جو عصبیت چل رہی تھی قریش کے اندر، وہ دو گھرانے ایک دوسرے کے مد مقابل تھے. دیکھیے، ایک ہوتا ہے قبیلہ، ایک ہوتا ہے گھرانہ. ہمارے پنجاب میں ایک قبیلہ ہے، وٹو قبیلہ، اس کے گھرانے بہت سے، مانے کے، لالے کے، سجے کے، شامد کے، یعنی کوئی لالا تھا ان میں سے بڑا، ان کے بیٹے ہو گئے لالے کے، ان کی اولاد، خاندان یہ کہلاتے ہیں. قبیلہ ایک، یہ وٹو قبیلہ. تو قبیلہ تھا قریش، اس میں گھرانے بہت تھے، بنو ہاشم، بنو امیہ، بنو تیم، بنو عدی، یہ بہت سے گھرانے تھے. تو جوٹی کے دو گھرانے جو تھے وہ بنو ہاشم اور بنو امیہ، ان کے درمیان چپلش تھی، مقابلہ، مسابقت، اور یہ مسابقت فی الخیر بھی ہوتی تھی. اگر انہوں نے غریبوں کو کھانے کھلائے ہیں تو ہم ان سے بڑھ کر کھلائیں گے، اگر وہ حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں تو ہم ان سے بڑھ کر کریں گے. تو ان کے اندر یہ مسابقت فی الخیر بھی تھی، لیکن چپلش تھی کہ کوئی ہم سے آگے نہ نکل جائے، وہ سمجھتا تھا وہ آگے نہ نکل جائے. پر اس شخص نے اس پرانی عصبیت کو تازہ کیا کہ حضور تو بنو ہاشم میں سے تھے، لہذا خلافت حق ہے بنو ہاشم کا، یہ غاصب ہے. اس سے پہلے دو خلفاء جو تھے وہ نہ بنو ہاشم سے تھے نہ بنو امیہ سے تھے. حضرت ابوبکر بنو تیم میں سے تھے، چھوٹا قبیلہ تھا. حضرت عمر بنی عدی میں سے تھے، وہ بھی چھوٹا قبیلہ تھا. یہ حضرت عثمان پہلے خلیفہ جو بنو امیہ میں سے تھے، جن کی پرانی چپکلش بنو ہاشم سے تھی. اب اس کو موقع مل گیا کہ
کہ پرانی قبائلی عصبیت کو بھڑکا ہے. یہ ہے اصل میں اس فتنے کا پس منظر عبداللہ ابن سبا نے جو آ کر پھیلایا ہے, اور اس کی تفصیل میں اس وقت میں نہیں جا سکتا کیسے یہ فتنہ پروان چڑھا, کیا انہوں نے اسٹریٹجی اختیار کی, کہ یہ کیا کرتے تھے, گروہ بنا کر بھیجتے تھے لوگوں کو. کوفے میں جاؤ تو وہاں پر دمشق کے گورنر کے خلاف اور مصر کے گورنر کے خلاف الزامات لگاؤ, اس نے یہ کیا, وہ غبن کر گیا, وہ یہ کر گیا, وہ خیانت کر رہا ہے, وہ رشتہ داروں کو پال رہا ہے, اور عثمان کے خلاف بھی تقریریں کرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دمشق میں جاؤ تو کوفے کے گورنر کے خلاف, کیونکہ دمشق کے گورنر کے خلاف بات کرو گے تو لوگوں کو معلوم ہوگا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. لیکن یہ کہ وہاں تو تم بات کرو کوفے کے گورنر کے خلاف اور مصر کے گورنر کے خلاف اور حضرت عثمان کے خلاف. مصر میں جاؤ تو بات کرو کوفے کے اور شام کے گورنر کے خلاف اور حضرت عثمان کے خلاف. یہ انہوں نے ایسا اٹھایا, اور اس زمانے میں آپ کو معلوم ہے ذرائع رسل و رسائی تھے نہیں, نہ اس فتنے کی پتہ چل سکا جب تک کہ وہ فتنہ جو ہے پوری طرح برگ و بار لا کر تراور درخت نہیں بن گیا. اس کے نتیجے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے, اور خلیفہ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو انہی سبائیوں نے جنہوں نے گھیراؤ کیا تھا, جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا ہے, یہی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ارد گرد ہوئے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی نہیں چاہتے تھے خلافت کی بیعت لینا, لیکن آخر کیا کرتے, کیا وہ امت کو بغیر خلیفہ کے چھوڑ دیتے؟ حضرت زبیر سے کہا گیا انہوں نے نہیں مانا, رد کر دی بات. حضرت طلحہ سے کہا گیا انہوں نے نہیں مانا, حضرت علی سے کہا گیا, اب اشرہ مبشرہ میں سے یہی تو تھے نا, لہذا انہوں نے تسلیم کر لیا, خلافت ہو گئی. لیکن اس کے بعد جو خانہ جنگی ہوئی ہے, اس خانہ جنگی کے نتیجے میں نوٹ کر لیجئے کہ 100,000 کے قریب مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں اور برچھیوں اور تیروں سے ختم ہو گئے, ہلاک ہو گئے. یہ ہماری تاریخ کا تاریخ ترین باب ہے. 5 سال, 4.5 سال حضرت علی کی خلافت کے اور 6 مہینے حضرت حسن کی خلافت کے رضی اللہ تعالی عنہ. اس سے کیا ہوا کہ ایک طرف تو اسلام کی جو توسیع ہو رہی تھی تھمتا نہ تھا, کسی سے سیل رواں ہمارا, وہ سیلاب رک گیا, انٹرنل سیبوٹاج ہو گئی نا, اب تو اندر ہی آپس ہی میں اگر دست و گریبان ہو گئے تو باہر اب کیا توسیع کرتے ہیں, وہ توسیع کا عمل رک گیا. اور یوں سمجھئے کہ جیسے ٹرک اگر کبھی چل رہا ہو, بھرا ہوا ہو لوڈڈ, اور وہ چڑھائی چڑھ رہا ہو تو اگر کہیں موشن ٹوٹ جائے, ٹرک کو رکنا پڑے تو ڈرائیور کے جان پر بن جاتی, اس لیے کہ اس کو دوبارہ سٹارٹ کرنا, اور جبکہ وہ چڑھائی پر ہے انکلائن پر ہے, آسان کام نہیں ہوتا, خطرہ ہوتا ہے وہ پیچھے جو ہے وہ نہ جائے. اور پہاڑی علاقوں میں آپ کو معلوم ہے ذرا پیچھے چلے جانے کا مطلب جو ہے بہت خطرناک جو ہے نتیجہ نکل سکتا ہے. بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت میں ایک کام یہ کیا. اب اس کی کیا مصلحتیں تھیں یہ تو انہی کے علم میں ہوگا, ہم قیاس کر سکتے ہیں, میں اس طرح میں نہیں جانا چاہتا. ابھی تک خلافت کا مرکز تھا مدینہ منورہ, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, وہی جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے اور جہاں پر کے حضور مدفون تھے. لیکن حضرت علی نے اپنا مرکز جو ہے وہ کوفہ بنا دیا. اچھا, اس کی ایک ظاہری وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام کا جو پھیلاؤ ہو گیا تھا وہ سلطنت اتنی وسیع ہو گئی تھی کہ مدینہ منورہ بہت جنوب میں اور بڑے صحرا کو عبور کر کے جانا ہوتا تھا. کوفہ جبکہ ایسی مقام پر تھا کہ جہاں سے مشرقی راستہ جا رہا ایران کو, عراق کے اندر تو ہے وہ شہر کوفہ, اور پھر ایران اور خراسان اور ہندوستان کو راستہ جا رہا ہے, وہیں سے شمال کی طرف جا رہا ہے, شام کی طرف اور ترکی کی طرف, اور وہاں سے پھر یہ کہ مغربی افریقہ کو بھی کنٹرول کرنا جو شمالی افریقہ کو بھی آسان تھا. بہرحال حضرت علی نے کوفہ کو اپنا مرکز بنایا, اور نتیجہ یہ ہوا کہ سبائیوں کا بھی مرکز وہی بن گیا, کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو گردا گرد رکھا حضرت علی کے رضی اللہ تعالی. اب ظاہر بات ہے کسی پرٹیکولر پرسن کے خلاف تو کوئی مقدمہ موجود تھا نہیں, بلکہ جب جنگ جمل ہو رہی تھی, ابھی جنگ نہیں ہوئی تھی, حضرت عائشہ, حضرت طلحہ, حضرت زبیر وہ لے کر آئے تھے لشکر اس مطالبے کے لیے کہ حضرت عثمان کے قاتلوں کو سزا دی جائے, قصاص لیا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفت و شنید ہو رہی تھی, حضرت علی جو ہے اس میں آمادہ ہو گئے کہ ٹھیک ہے میں جو بھی قاتلین عثمان ہیں ان کو گرفتار کر کے سزا دوں گا. عین اسی وقت کوفے کی مسجد کے اندر جو ہے 10,000 کا مجمع کھڑا ہو گیا, ہم سب قاتل عثمان ہیں,
لو ہم سے بدلہ کہاں سے ہوگا. اور انہوں نے کیا کیا, جاتے ہی جنگ چھیڑ دی. جب چھڑ جائے تو یا مرو یا مارو, اس کے سلامت کو چارہ کار ہوتا ہی نہیں. ایک رات میں 10,000 مسلمان شہید ہوئے, جن میں 2 مبشرہ میں سے حضرت زبیر اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ. تو یہ صورت تھی, سبائیوں نے گھیراؤ کیا حضرت علی کا رضی اللہ تعالیٰ. حضرت معاویہ دعوے دار نہیں تھے خلافت کے, قتل نہیں, ان کا صرف ایک دعویٰ تھا اور وہ یہ تھا کہ عثمان کے قاتلوں کو گرفتار کرو, یا خود سزا دو یا ہمارے حوالے کرو, ہم اس سے قصاص لیں گے. اس لیے کہ قبیلہ بنو امیہ کا تھا اور حضرت امیر معاویہ بنو امیہ میں سے, تو ایک خاندانی طور پر جو ہے ہم قصاص لیں گے ان سے جنہوں نے قتل کیا ہے حضرت عثمان کو. لیکن یہاں ظاہر بات ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کوئی طرف سے مطالبہ یہ ہوتا تھا, تم پہلے میری بیعت کرو, میرے ہاتھ مضبوط کرو تاکہ میں ان کے خلاف کوئی اقدام کر سکوں. لیکن انہیں یہ اندازہ تھا کہ اگر میں نے بیعت کی تو ظاہر بات ہے کہ حضرت علی تک پہنچنے سے پہلے مجھے گردن اڑا دیں گے یہ لوگ, اس لیے کہ سبائی جو ہے وہ آپ کو گھیرے ہوئے. بہرحال ایک عجیب الجھاؤ, ایک ڈائلیما تھا جس کی وجہ سے یہ جنگ چلتی رہی, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی کے شیعان علی ہی کے اندر سے وہ جماعت علیحدہ ہوئی تھی جس کو ہم خوارج کے نام سے جانتے ہیں, اور ایک خارجی ملجم ابن ملجم ہی نے حضرت علی کو شہید کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب دیکھیے کس قدر صحیح بات تھی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی جب ان سے کہا گیا کہ کیا ہم آپ کے بیٹے حسن کے ہاتھ پر بیعت کر لیں. رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا, نہ میں تمہیں اس کا حکم دیتا ہوں نہ میں اس سے روکتا ہوں, یہ تمہارا معاملہ ہے. امرہم شورا بینہم, تم اپنے باہمی مشورے سے جو فیصلہ کرو گے ٹھیک ہے, میں نہ حکم دیتا ہوں نہ روکتا ہوں. اس کا کیا مطلب ہے, باپ کے بعد بیٹے کی خلافت ہرگز حرام نہیں ہے, ورنہ کہتے کیسے ہو سکتا میرا بیٹا. نہیں, یہ نہیں کہا آپ نے. حضرت عمر سے بھی کہا گیا تھا کہ اپنے بیٹے کو نامزد کر دیں عبداللہ ابن عمر کو, تو انہوں نے جواب میں کیا کہا, اسے تو طلاق دینی بھی نہیں آتی. انہوں نے اپنی کسی زوجہ کو طلاق دی تھی اور اس میں جو صحیح ترین طریقہ ہے وہ اختیار نہیں کیا تھا, انہیں طلاق دینی تک نہیں آتی تو میں اسے خلیفہ بنا لوں. یہ نہیں کہا تھا کہ باپ کے بعد بیٹا خلیفہ نہیں ہو سکتا, یہ تو نہیں کہا, کہیں حرام نہیں ہے, نہ کتاب و سنت میں نہ کوئی حدیث ہے نہ کہیں قرآن مجید میں. تو حضرت علی نے بھی فرمایا رضی اللہ تعالی, نہ میں روکتا ہوں نہ حکم دیتا ہوں, یہ تمہارا اپنا معاملہ ہے. بہرحال حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کر لی, خلافت ان کے سپرد کر دی. دیکھیے میں حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی کے ساتھ حضرت حسن کے دور خلافت کو بھی خلافت راشدہ میں سے سمجھتا ہوں, اور تبھی 30 پورے ہوتے ہیں اس حدیث کے مطابق کہ حضور نے فرمایا خلافت 30 برس رہے گی پھر ملوکیت آ جائے گی. تو حضرت حسن کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اس خانہ جنگی کا دروازہ بند کر دیا, اور یہ پیشن گوئی تھی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن کو. جب بچے تھے حضور کے انتقال سے پہلے, میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 میں صلح کرائے گا, یہ حضور کی پیشن گوئی تھی, اور وہ پیشن گوئی حضرت حسن کے علم میں بھی ہوگی یقیناً. بہرحال انہوں نے صلح کی حضرت امیر معاویہ کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ, خلافت ان کے حوالے کر دی, اور کچھ شرائط تھیں طے ہو گئی, اللہ خیر سے. حضور کی تو یہ پیشن گوئی جو ہے صحیح ثابت ہوئی کہ میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 گروہوں کے درمیان صلح کرا دے گا, اور سبائیوں نے انہیں تانے دیے, یا آر المومنین, اے مومنوں کے لیے موجب آر, موجب شرم, تم نے بزدلی دکھائی ہے, تم نے امیر معاویہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا, تم نے بزدلی دکھائی. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب میں کچھ باتیں حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ وہاں اس میں میں نے حضرت معاویہ کے بارے میں یہ تو بہت شد مت کے ساتھ کہا تھا, اور میں اب بھی اس پر قائم ہوں اور پوری طریقے سے قائم ہوں. میرا مستقل موقف یہی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کو ہم خلافت راشدہ میں شامل نہیں سمجھتے, اہل سنت میں سے کوئی بھی نہیں سمجھتا. لیکن اس کے ساتھ میں نے حضرت امیر معاویہ کے کچھ مناقب بھی بیان کیے تھے تاکہ پلڑا جو ہے ترازو کا اس کے دونوں پلڑے سامنے آ جائیں. لیکن یہ کہ وہ حصہ میرے اس بیان کا نکال دیا گیا, ختم کر دیا گیا, یہ میں نہیں جانتا کہ اس میں کیا مسئلہ دیکھی گئی ہے. اس میں تو کسی کے لیے کوئی معاملہ ایسا نہیں تھا کسی کے جذبات کو جو ہے وہ ٹھیس پہنچانے والا, کیونکہ میں نے کہا وہ خلیفہ راشد نہیں تھے, صاف میں نے کہا, بلکہ وہ
دور ملوکیت کا آغاز ان سے ہو گیا ہے. بلکہ جب ایک صاحب نے یہ کہا کہ کربلا کے بعد سے دور ملوکیت آ رہی تھی، تو میں نے کہا نہیں جناب، دور ملوکیت تو 20 سال پہلے پوری ہو چکی تھی، شروع ہو چکی تھی. حضرت امیر معاویہ کے بھی 20 سال جو ہے وہ دور ملوکیت میں شمار ہیں. انہیں کسرا العرب بھی کہا گیا، عرب کے کسرا جو شہنشاہ ایران کا خطاب تھا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسرا العرب کہا گیا، عرب کا کسرا یہ. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالیٰ، حضور کے برادر نسبتی بھی ہیں، حضور کے سالے ہیں، ان کی ہمشیرہ ام حبیبہ حضور کی زوجہ محترمہ ہیں، ام المومنین ہیں، ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر کس قدر معتمد علیہ تھے حضور کے کہ کاتبان وہی میں شامل تھے، وہی کی کتابت کرنے والے چند لوگ تھے جنہیں کہ حضور کہتے تھے کہ اب یہ آیت لکھ لو، ان میں سے ایک امیر معاویہ بھی رضی اللہ تعالیٰ. تو بڑے توازن کی ضرورت ہے. دیکھیے صحابہ کرام کا جہاں تک تعلق ہے، اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ صحابہ تو کلہم عدول، صحابہ سب کے سب نیک نیت ہے اور ان کی روایت جو ہے قبول کی جائے گی، رد نہیں کی جائے گی، ان پر کوئی جرح و تعویل نہیں ہوگی. اس لیے کہ ان کا تزکیہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. لہذا یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی صحابی سے کوئی خطا ہو جائے، لیکن وہ خطا اجتہادی ہوگی، نیت کی خطا نہیں ہوگی، نیت کی غلطی نہیں ہوگی. اگر کسی صحابی کی نیت پر حملہ کیا جائے تو یہ اصل میں طعن ہے، حملہ ہے حضور پر کہ وہ تربیت دے نہیں سکے اپنے ساتھیوں کو. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، وہ تزکیہ کر ہی نہیں سکے. تین جگہ جو قرآن میں آیا ہے یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم، تو کیا تزکیہ کیا؟ اگر ان کے قریب ترین ساتھی جو تھے، اگر ان کے اندر بھی بدنیتی تھی اور دنیا کی طلب تھی اور دنیا کے اندر اقتدار حاصل کرنے کا جذبہ تھا، تو پھر کیا تزکیہ کیا؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لہذا صحابہ سب کے سب عدول ہیں اور ان سے اختلاف ممکن ہے، لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں ہو سکتا. تو حضرت امیر معاویہ کی شخصیت ایک چیز ہے، آپ کا دور خلافت دوسری چیز ہے. شخصیت کے اعتبار سے صحابی رسول ہیں، برادر نسبتی ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یہ کہ اس قدر معتمد علیہ ہیں صحابہ میں سے کہ وہ کاتبان وحی، یہ عام آدمی کے کرنے کا کام نہیں تھا جو وحی کی کتابت کرے، اللہ کے کلام کی. البتہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا، ان کا دور دور خلافت راشدہ نہیں ہے، وہ ملوکیت کا دور ہے. یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا، میں نے ایک صاحب نے جب یہ کہا کہ ملوکیت شروع ہو رہی تھی، میں نے کہا شروع نہیں ہو رہی تھی، ملوکیت تو 20 سال پہلے شروع ہو چکی تھی. اسی طریقے سے ایک صاحب نے کہا تھا کہ اسلام کو قائم کرنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے، میں نے کہا یہ بھی غلط ہے، اسلام تو 60 سال پہلے قائم ہو چکا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے اسلام قائم ہو گیا، جعل حق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، پھر 30 برس تک وہ کامل شکل کے اندر قائم رہا. تو اسلام جو ہے وہ جو ہے در حقیقت اب قائم کرنے والی بات نہیں تھی، البتہ اس کے اندر زوال شروع ہو گیا تھا. اس زوال کے عمل کو روکنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے. تو یہ چیز کو صحیح تاریخی پرسپیکٹو میں رکھنا، تو جس طرح سے دین کو قائم کرنے کے لیے نہیں، قائم تو کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کیا تھا. ہاں اب جو ہے وہ اپنی اس شاندار حیثیت سے نیچے گرنے لگا تھا، وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ میں نے اسے کیا عرض کیا تھا کہ یہ اس زوال کو روکنے کے لیے کسی طریقے سے یہ اپنی اصل حقیقت میں قائم رہے، یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سعی تھی. اچھا، حضرت امیر معاویہ کے جو 20 سال ہیں وہ پورے امن سکون اطمینان، کوئی جھگڑا، کوئی فساد، کوئی اختلاف، کوئی باہمی فانت دینی، کچھ 20 سال. یہ بھی تاریخ کی بڑی چشم کشا حقیقت ہے جو عام طور پر لوگوں کے علم میں نہیں ہے. سبائی بھی دبتے رہے، حضرت امیر معاویہ کی حکومت اتنی مضبوط تھی، کنٹرول، کہ ان کو کچھ سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا. موجود تھے، دبکے رہے، جیسا کہ میں نے کہا ریولیوشن کے آخری مرحلے پر آ کر جو مخالفین ہیں وہ دب جاتے ہیں کہ پھر دیکھیں گے، موقع ملے گا تو پھر لیں گے ان سے حساب کتاب. 20 سال رہے ہیں پورے امن کے. 10 سال کے بعد، یعنی درمیان میں ہے حضرت امیر معاویہ کا عہد خلافت، ایک صحابی جو کہ بزرگ صحابہ میں سے ہیں، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے امیر المومنین، کتنی بڑی خانہ جنگی رہی تھی مسلمانوں کی آپس میں،
और अब भी अगर आप किसी को नामजद किए बगैर छोड़ गए उम्मत को तो फिर खाना जंगी हो जाए। 100,000 उस वक्त जो है वो हलाक हुए थे, न मालूम अब कितने हलाक। लिहाजा आप अपनी जिंदगी ही में नामजद कर दीजिए किसी को खलीफा, वलीअहद बना दीजिए। हजरत अमीर मुआविया ने इब्तदान जो है इनकार किया नहीं, लेकिन उनके दलाइल ऐसे थे वजनी, और मैं समझता हूं कि वो बात सही थी जो मुगीरा इब्न शोबा ने कही, इसलिए कि अब सहाबा किराम में से जो किबारे सहाबा थे वो तो सब दुनिया से रुखसत हो चुके थे। अब तो या सिगारे सहाबा रह गए थे जो हुजूर के जमाने में बच्चे थे, हजरत हसन, हजरत हुसैन, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर, ये बच्चे थे ना, या तो वो थे और या बिल्कुल नौ मुस्लिम थे, और नौ मुस्लिमों में बड़ी तादाद वो थी जो ईरानियों की थी, शामियों की थी, उन्नर की थी, उधर की थी, तो उनको तो जाहिर बात है कि तरबियत नबवी से क्या खिलाफत राशदा से भी अक्सर बेशतर को हिस्सा मिला ही नहीं। तो इस सूरत में अब वो आला तरीन मेयार पर हुकूमत के निजाम को कायम करना मुमकिन नहीं है। कोई कबायली असबियत जब तक हुकूमत की पुष्ट पर नहीं होगी, हुकूमत मुस्तकम नहीं होगी। ये गोया के एक जिसको कहते हैं कि हकीकत बीनी, वाकईयत पसंदी, एक आइडियलिज्म है और एक रियलिज्म है कि आप फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड को गौर करें, सोचें उसके ऊपर और फिर कोई फैसला करें। इस एतबार से फिर हजरत अमीर मुआविया ने बात मान ली और बैत ले ली लोगों से हजरत यजीद के लिए कि ये खलीफा होंगे मेरे बाद, इसको वलीअहदी कहते हैं। अच्छा, उस वक्त 5 अफराद ऐसे थे कि जिन्होंने इससे इख्तलाफ किया, ये बात बहुत अहम है। मेरा किताब क्या है, सानिहा करबला, उसके कुछ नुस्खे आज यहां होंगे, आप लोग पढ़िए उसे गौर से और फैलाइए ताकि हकीकत सामने आए। 5 अफराद कौन थे जो होने चाहिए? अबू बकर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकर। उमर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्लाह इब्न उमर। अब्बास फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास। जुबैर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्लाह इब्न जुबैर। और हजरत हसन जो है उनका इंतकाल हो चुका था, हजरत अली के बेटे हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन। हजरत हसन के बारे में एक फरीक का कहना यह है कि उन्हें जहर देकर हलाक किया गया, अहले तशय्यो का कौल यह है, जबकि अहले सुन्नत कहते हैं कि नहीं, वो अपनी जो भी तभी मौत थी उससे उनके वफात। लेकिन मैं इसमें नहीं जाना चाहता, इसलिए कि ये माइक्रो हिस्ट्री जो है ना, वो तो एक एक वाक्य के लिए इधर की रिवायात क्या, उधर की क्या है, इनके पास क्या दलाइल, ये मेरा, ये तो किसी रिसर्च स्कॉलर का मौजू है, मेरा मौसू नहीं। लेकिन बहरहाल ये 5 हजरात थे जिन्होंने वली अहदी की बैत नहीं की। लेकिन हजरत मुआविया इतने हलीम उत्तमा इंसान थे, उन्होंने जबर नहीं किया, कोई तशद्दुद नहीं किया, ठीक है वली अहदी की बैत नहीं कर रहे कोई बात नहीं, मेरी बैत तो की हुई है ना, अभी तो मैं जिंदा हूं, बात खत्म हो गई, मेरी बैत को तो नहीं तोड़ा उन्होंने, फर्स्ट बैत नहीं की। इस एतबार से उन्होंने ना कोई तशद्दुद किया, ना जबर किया, ना कोई मुआख्जा किया। लेकिन जब अमीर मुआविया का इंतकाल हो गया, अब वली अहदी की बजाय वो अब खिलाफत की बैत हुई, सब लोगों ने बैत कर ली। उन 5 में से एक फौत हो चुके थे, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकर फौत हो चुके रज़ी अल्लाह तआला। 4 थे, इन चारों में एक इख्तलाफ हुआ। 2 की राय यह थी, अब्दुल्लाह इब्न उमर, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, कि अगरचे यह काम गलत हुआ है, इस्लाम की रूह के मनाफी हुआ है, यह बादशाहत की बुनियाद पड़ रही है, लेकिन यह बात ऐसी नहीं है कि इसकी बिना पर हम खाना जंगी शुरू करवा दें, उम्मत के अंदर खून खराबा करवाएं, फसाद करवाएं। लिहाजा उन्होंने बैठ कर ली। अब कोई अगर यह कहे माज अल्लाह कि वो बिक गए थे यजीद के हाथों, माज अल्लाह, सुम्मा माज अल्लाह, वही बात आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि उन्हें नहीं करनी चाहिए थी, ये कोई राय रखे, मुझे इख्तलाफ नहीं, लेकिन उनकी नीयत पर हमला करेंगे तो हमला मोहम्मद रसूलुल्लाह पर होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल्लाह इब्न उमर कौन है, पिछली हदीसें उनसे जो है वो मनकूल है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कौन है, जिन्हें हुजूर ने जो है इनके लिए दुआ की थी, अल्लाह फक्ते हूं फिद्दीन वालिमु तावील, अल्लाह इस नौजवान को दीन का फहम अता कर और कुरान की तावील और तफसीर का इल्म अता कर, हिब्रुल उम्मा कहलाते हैं। वो कहीं पैसों और टकों के बस दिन जाने वाले नहीं थे, उन्होंने उम्मत की मसलहत देखी, नीयत जो है उस पर हमला न कीजिए, अलबत्ता इख्तलाफ का हक आपको हासिल है। 2 हजरात जो है डटे रहे कि नहीं, हमें कमवट में
रेजिस्ट करना है। अब्दुल्लाह इब्न जुबैर उम्र के एतबार से वो बड़े हैं। मुसलमानों में सबसे पहले विलादत मदीने में जाकर जो हुई है वो अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की हुई है। हिजरत करके जब मुहाजिरीन वहां पहुंचे, कुछ अरसे तक किसी के यहां कोई औलाद नहीं हुई, तो लोगों ने ताने देने शुरू कर दिए कि मालूम होता है कि यहां आकर ये मक्के के रहने वाले जो है कमजोर हो गए हैं, इनके यहां औलाद ही नहीं हो रही। फिर अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की विलादत हुई है। ये हजरत अबू बकर के नवासे हैं। हुजूर की ज़ौजा मोहतरमा हजरत आयशा की बहन हजरत देखिए अभी नाम निकल गया है जी हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा अदहुमा, ये उनके साथ जाते हैं, हजरत जुबैर के बेटे। इनका फैसला हुआ कि हमें रजिस्ट करना है कम वट में एट एनी कॉस्ट। हजरत हुसैन इब्न अली रजी अल्लाह ताला अन्हुमा का भी फैसला हुआ कि हमें रजिस्ट करना है कम वट में। अलबत्ता इन में भी एक इख्तलाफ हो गया, यानी ये दो तो जुड़े रहे, इन दो में इख्तलाफ हो गया। अब्दुल्लाह इब्न जुबैर का कहना यह था कि हमें हिजाज में रहना चाहिए, यह सरजमीन है जिसमें नबूवत की बरकात सबसे ज्यादा है, यहां हम मजबूत किले के अंदर हैं, हमें यहां से जो है रजिस्ट करना चाहिए और खत्म करना चाहिए इस निजाम के अंदर जो खराबी आ गई है उसको। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के पास खतूत का तांता बना हुआ था, कूफे से लोग खत लिख रहे थे, आइए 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 हम आपके हाथ पर बैत करेंगे, हम आपके हाथ पर बैत करेंगे, हम आपके हाथ पर बैत करेंगे। यही वो कूफा जो हजरत अली का दारुल खिलाफा रहा था और जो फिर सबाइत का गढ़ बन गया था। चुनाचे हजरत हुसैन ने हजरत मुस्लिम बिन अकील को भेजा वहां पर कि मेरे नुमाइंदे की हैसियत से जाकर वहां पर बैत लो। 10-12 हजार अफराद ने बैत कर ली, लेकिन उसके बाद यजीद की तरफ से गवर्नर बना के भेजा गया इब्ने ज़ियाद को। इब्ने ज़ियाद ने आकर जो तशद्दुद किया और सख्ती की तो सब के सब बैत तोड़कर और सब मुनहरिफ हो गए। मुखलिसीन तो वो थे नहीं, अलकूफी लायूफी, कूफी जो है वो तो कोई वादा वफा करने वाला होता ही नहीं, बैत तोड़ दी। फमन नकसा फइन्नमा यनकुसु अला नफ्सी, बैत के बाद बैत तोड़ देना बहुत बड़ा गुनाह है, तोड़ दी। उधर इतला मिल गई हजरत हुसैन को, चल चुके थे वो, रास्ते में थे कि वहां तो मुस्लिम बिन अकील शहीद हो गए और सब लोगों ने बैत तोड़ दी। अब वापस जाना चाहते थे लेकिन मुस्लिम बिन अकील के बेटे जो है अड़ गए। ये अरब की अपनी एक जो है पुरानी उनकी हबीयत और उनका कबायली निजाम कि अब हम अपने वालिद के खून का किसास लिए बगैर नहीं जाएंगे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की मरवत और शराफत, ये मेरा साथ देने के लिए आए थे, अब मैं इनका साथ ना दूं तो ये तो शराफत और मुर्वत के खिलाफ है। कहा अच्छा चलो चलते। वहां जाकर भी ऐन अपने मैदान के अंदर भी हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तीन चीजें पेश की उन कूफियों के लश्कर के खिलाफ। सबसे बड़ा लश्कर तो लश्कर के अंदर सबसे बड़े तो कूफी थे जिन्होंने बैठे की हुई थी हजरत हुसैन के साथ। देखो मुझे जाने दो वापस हिजाज की तरफ, या मुझे सरहदों पर भेज दो ताकि मैं काफिरों के साथ जंग करते हुए अपनी जान दे दूं, या मुझे यजीद के पास जाने दो, मैं अपना मामला उससे तय कर लूं। लेकिन कूफियों को यह गवारा नहीं था, अगर ये यजीद के पास पहुंच गए तो हमारा कच्चा छठा तिठा बयान कर देंगे कि मुझे तो इन लोगों ने बरगलाकर बुलाया था। इसलिए कि देखिए हजरत अमीर मुआविया के 20 सालों के दौरान मैं बता चुका हूं, उनकी हुकूमत इतनी मुस्तहकम थी कि उसके खिलाफ कोई फितना उठाना मुमकिन नहीं था। अब क्योंकि चेंज ओवर हुआ था और चेंज ओवर में आपको मालूम होता है कि एक जिसको कहते हैं एवरीथिंग इज इन द मेल्टिंग पॉट, अभी तो ये दरमियान के अंदर मामला है, तो उन्हें मौका मिला, सर उठाया हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो खतूत लिखे जिसके थैले के थैले और बोरियों की बोरियां भरी हुई हजरत हुसैन के साथ थी, वो कहा कि आइए हम आपसे बैठ करेंगे, उन्होंने नहीं माना। और असल में हजरत हुसैन के कातिल वो कूफी है, वो बुज़दिल, वो मुनाफिक, जिन्होंने बैठ करके बैत तोड़ी। और अब वो आ गए कि अगर ये हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु बचकर कहीं यजीद के पास पहुंच गए तो फिर हमारा कच्चा चिट्ठा जो है वो सामने आ जाएगा और हमारी फिर शामत आ जाएगी। लिहाजा उन्होंने कत्ल किया हजरत हुसैन को रजी अल्लाह तआला। एक बात जो लामा डॉक्टर कल्ब सादिक ने फरमाई और मैं मुझे मेरे इल्म में ये बात पहले नहीं थी, वो ये कि हजरत हुसैन के कत्ल का फतवा एक बहुत बड़े मुफ्ती ने दिया था। ये बात भी जरा समझ लीजिए,
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا فتویٰ بہت بڑے مفتی نے دیا تھا. کیوں دیا تھا؟ اس لیے کہ حضور کی احادیث موجود ہیں کہ جب ایک شخص کی ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے تو دوسرا اگر کھڑا ہو تو اسے قتل کر دو. کھلی حدیث. اسی لیے بہت بڑے مفسر بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، قاضی ابن العربی رحمت اللہ علیہ، ایک ابن عربی ہیں الف لام کے بغیر، ابن عربی، وہ بہت بڑے صوفی ہیں، فلسفی ہیں، اندلس کے ہیں. یہ قاضی ابن العربی ہیں جنہوں نے قرآن کی ایک تفسیر لکھی ہے اس اعتبار سے کہ صرف ان آیات کی تفسیر جن سے کہ فقہی احکام جو ہیں ان کا استنباط ہوتا ہے. یہ دو تفسیریں اس طور سے لکھی گئی ہیں قرآن مجید کی، احکام القرآن ان کا نام ہے دونوں کا، جن میں سے ایک جو ہے قاضی ابن العربی کی ہے. ان کا ایک جملہ نقل ہوتا ہے، قتل الحسین بسیف جدہ، حسین قتل ہو گئے اپنے ہی نانا کی تلوار سے. وہ تلوار کیا تھی؟ جب کسی کی بیعت ہو چکی ہو پھر کوئی کھڑا ہو مدعی خلافت، میرے نزدیک حضرت حسین مدعی خلافت نہیں تھے. یہ بات اس وقت سامنے لوگوں کے نہیں آئی، بلکہ حکومت نے یہ باور کرا دیا کہ یہ تو باغی ہے، یہ مدعی ہے خلافت کے. انہوں نے تو دعویٰ نہیں کیا خلافت کا، وہ تو صرف اس عمل کو روکنے کے لیے میدان میں آئے تھے. اور اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اس وقت تک یہ جو تصور آج ہمارے پاس ہے کہ ریاست علیحدہ ہے، حکومت علیحدہ ہے، اسٹیٹ آف پاکستان، وی آر لائل ٹو دی اسٹیٹ آف پاکستان، ہم ریاست پاکستان کے وفادار ہیں، گورنمنٹ آف پاکستان کے وفادار نہیں ہے. وی آر ناٹ لائل ٹو دی گورنمنٹ، گورنمنٹ تو کبھی بے نظیر کی تھی، ہم اس کے خلاف تحریک چلا رہے تھے، یا کبھی کسی اور کی تھی اس کے خلاف تحریک چل رہی ہے، یا کبھی ضیاء الحق کی تھی اس کے خلاف تحریک چل رہی ہے. گورنمنٹ کو بدلنا تو عوام کا حق ہے. آج اس وقت نہیں تھا، اس وقت ریاست اور حکومت کا کوئی فرق نہیں تھا، لہذا جو حکومت سے اختلاف کرے گویا کہ باغی ہے. یہ ہے اصل میں وہ پیچیدہ مسئلہ کہ کیوں کسی مفتی نے فتویٰ دے دیا. اس لیے کہ اس وقت تک ریاست اور حکومت کا فرق واضح نہیں تھا دنیا پر. یہ تو ابھی کوئی 100-150 سال کی بات ہے کہ آج ہمارا جو پولیٹیکل سائنس کا ایولیوشن ہوا ہے وہ اسٹیج تک پہنچ گیا ہے کہ اسٹیٹ علیحدہ ہے، حکومت علیحدہ ہے. حکومت تو اسٹیٹ کے تین آرگنز میں سے ایک آرگن ہے، ایڈمنسٹریشن حکومت کی ہے، جوڈیشری ہے، اور لیجسلیچر ہے، تین آرگن ہیں بڑے بڑے، ان میں سے ایک ہے. تو حکومت کو بدلنا تو عوام کا حق ہے، چاہے وہ ووٹ کے ذریعے بدلے، چاہے ایجیٹیشن، اگر پورا من ایجیٹیشن ہے اس سے حکومت کو بدلنے کا حق حاصل ہے دستوری طور پر ہر اعتبار سے. اس وقت یہ نہیں تھا، لہذا صورتحال یہ بن گئی کہ حکومت وقت نے باور کرا دیا مسلمانوں کو، ورنہ سوچئے دواسہ رسول کو قتل کرنا کوئی آسان کام تھا؟ آخر سب کلمہ گو تھے کہ نہیں تھے؟ کلمہ گو تو تھے نا، اور حضور سے عقیدت اور محبت میں کمی. لیکن یہ کہ فتویٰ اگر ایک بہت بڑے مفتی کا، جو کہ حضرت علامہ ڈاکٹر قلب ساقط صادق صاحب نے فرمایا، مجھے اس مفتی کا نام بھی معلوم نہیں کہ ایک مفتی ہی کا فتویٰ تھا وہ، جس کے بنا پر اب ان لوگوں نے حضرت حسین کو قتل کیا. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پھر خیموں کو بھی آگ لگا دی. بھائی حالانکہ دیکھیے، اگر دشمنی کا انتقام ہوتا تو حضرت علی بن حسین جو بیمار تھے، جو بعد میں زین العابدین رحمت اللہ علیہ کے نام سے، پھر یہ اہل تشیع کے چوتھے امام معصوم ہیں، حضرت علی، حضرت حسن، حضرت حسین، اور پھر حضرت علی بن حسین زین العابدین رحمت اللہ علیہ، کیا ان کو بھی قتل کر دیتے؟ حضرت حسین کی نسل ہی ختم ہو جاتی، لیکن نہیں کیا. آگ کیوں لگائی؟ آگ اس لیے لگائی کہ وہ جو ڈاکومنٹری پروف ہے ہماری غداری کا، یزید کے خلاف حضرت حسین کو جو ہم نے دعوت دی، وہ جو ڈاکومنٹری پروف ختم خطوط کی شکل میں موجود ہے، وہ ختم ہو جائے، ڈسٹروائے ہو جائے. اس کے لیے انہوں نے خیموں میں آگ لگائی. بہرحال یہ ہے تاریخی پس منظر، یہ اسی سبائی فتنے کا تسلسل ہے جس نے سب سے پہلے حضرت عثمان کی جان لی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 5 سال تک مسلمانوں میں خانہ جنگی رکھی ہے، حضرت علی کو پھر شہید کیا، اور اس کے بعد جو ہے 20 سال حضرت امیر معاویہ کے تو سر نہیں اٹھا سکے، لیکن پھر جب ایک چینج اوور ہو رہا تھا تو اس وقت انہوں نے موقع غنیمت سمجھا کہ اب کھڑے ہو جاؤ اور اب دوبارہ ایک فتنہ جو ہے اس کو امت کے اندر پیدا کر دو. اچھا، اس معاملے میں ایک بات جو میں نے وہاں کہی کہ ہمارے ہاں شاعرانہ جو
مبالغہ آمیزی ہے، یہ میری گفتگو کا حصہ انہوں نے حذف کر دیا ہے. اور میں نے ایک سنی شاعر، بہت بڑے عالم جن کے حوالے سے آج بھی میری تقریر ہوگی خالق دینا ہال میں، مولانا محمد علی جوہر کے ایک شعر کے حوالے سے کہا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. میں نے کہا بالکل محمل شعر ہے، اسلام مرا ہی نہیں تھا، زندہ ہونے کا کیا سوال. اور اگر کسی درجے میں مزمحل یا زخمی ہوا تھا تو وہ تو رہا، کربلا کے بعد بھی رہا، یزید کی حکومت بھی رہی، بنو امیہ کی حکومت بھی چلی، کوئی تبدیلی تو نہیں آئی. یہ کیا کہہ رہے ہیں، اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد. میں نے کہا اسلام مرا نہیں تھا، جیسے میں نے یہ کہا کہ ملوکیت جو ہے وہ اب شروع نہیں ہوئی، ملوکیت تو 20 برس پہلے شروع ہو چکی تھی حضرت امیر معاویہ کے، لیکن ظاہر بات ہے کہ حضرت حسن نے، حضرت حسین نے اس کو قبول کیا. اور حضرت حسین نے تو پھر 10 سال تک ولی عہدی جو تھی چاہے بیعت نہیں کی، لیکن اس کے خلاف میدان میں آ کر چیلنج تو نہیں کیا. اس اعتبار سے یہ معاملہ جو ہے اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد، یہ بے تکی بات ہے. ہاں حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی اگر میں تشبیہ کو، تمثیل کو سامنے رکھوں تو اسلام کی عمارت 6 منزلہ ہے، 6ویں منزل ٹاپ کی وہ گر گئی، 5 منزلیں انٹیکٹ تھیں، اسلام مرا نہیں تھا. عدالت میں شریعت کے مطابق فیصلے ہو رہے تھے، قاضی تھے، مفتی تھے، شریعت نافذ تھی، اسلام کہاں مرا تھا؟ جبکہ خود کہہ رہے ہیں علامہ قلب صادق کے ایک مفتی کے فتوے سے ہی حضرت حسین کو قتل کیا گیا. اب وہ مفتی کی رائے، اس کی بدنیتی ہو جو بھی ہو وہ جانے، اللہ جانے، لیکن عام مسلمان کیا کرے. اس پہلو سے اسلام مرا نہیں تھا. ہاں 1 منزل گر گئی تھی، وہ گری رہی 1000 برس تک گری رہی، یہاں تک کہ آ کر مغربی امپیریلزم نے اس کے گرایا، ملوکیت کا معاملہ ختم کیا اور وہ جبرین ملوکیت دوسری آ گئی، ورنہ وہی سب بادشاہی چلی ہے. بلکہ دور بنو امیہ میں وہ بادشاہی پوری طرح اس نے بالوں پر نہیں نکالے تھے، اصل بارو پل تو اس نے نکالے ہیں دور بنو عباس میں آ کر. اور پھر سلاطین جو ہے ترک، جو خلفائے ترک خلفاء ہے، ان کا بھی بادشاہ تھی اور کیا تھا، وہ خلافت تو نہیں تھی. تو یہ تو اسلام میں جو بھی نقص واقع ہو گیا تھا، کبھی واقع ہو گئی تھی، وہ جو کی تو برقرار رہی، اس کو بھی تسلیم کیا. میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتا ہوں کہ دونوں حضرات، دونوں شیعہ دانشور اور بڑی اعلیٰ سطح کے جو شیعہ عالم تھے، انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا اور میری اس بات کو چیلنج نہیں کیا. اصل میں تیسری بات میں نے یہ کہی کہ دیکھیے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اس شہادت کے بعد، اس کے بعد واقعہ حرہ بھی ہوا ہے جو واقعہ کربلا سے بھی بعض اعتبارات سے زیادہ بھیانک اور زیادہ گھناؤنا واقعہ، بنو امیہ کی تاریخ ہے جس کو لوگ جانتے ہی نہیں. مدینہ کے کچھ لوگوں نے بغاوت کی اور انہوں نے اس کے خلاف فوج بھیجی، اور فوج کو جو مدینہ فتح کر لیا، 3 دن کے لیے حلال کر دیا، جو چاہو کرو، یا جسے چاہو مارو، جسے چاہو لوٹو، جس کا گھر چاہو برباد کرو، جس عورت کو چاہو ریپ کرو. اور یہ مدینہ تو نبی کے اندر ہوا ہے، تو کاٹ کھانے والی ملوکیت کے اندر بہت سے واقعات ہوئے. عبداللہ ابن زبیر کھڑے ہوئے، انہوں نے حکومت قائم کی تھی، لیکن یہ کہ وہ تو 6 سال کے لیے کامیاب بھی رہے، ایک حکومت قائم کی، بنو امیہ کے ہاتھ پر بیٹھ نہیں کی، بالآخر ان کی حکومت بھی ختم ہو گئی. پھر حضرت زید کھڑے ہوئے، انہوں نے بغاوت کی، وہ بھی ناکام رہ گئے. پھر بنو عباس میں کھڑے ہوئے حضرت نفس زکیہ، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے، وہ بھی ناکام ہو گئے، شہید ہو گئے. پھر یہ سمجھ لیا گیا کہ اب یہ جہاں تک 6ویں منزل ہے وہ تو دوبارہ تعمیر نہیں ہو سکتی، یہ تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کے پاس طاقت ہوگی اس کی حکومت ہوگی، جس کا قبیلہ زیادہ قوی ہوگا، جس قبیلے میں زیادہ عصبیت ہوگی، مضبوط ہوگا، متحد ہوگا، طاقتور ہوگا، اسی کی حکومت ہوگی. البتہ اس کے نیچے لوگوں کے اخلاق کی اصلاح کرو، صوفیاء کرام نے وہ کام اپنے ذمہ لیا، اور بالکل وہی کام ہے کہ جو ائمہ اہل بیت کرتے رہے. حضرت حسن کی اولاد میں پھر حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالی، حضرت حسین کی اولاد میں پھر امام محمد باقر، امام محمد جعفر صادق، اور اس کے بعد بھی 5 اور، کسی نے بغاوت نہیں کی. جیسے علماء کرام کام کر رہے تھے اور جیسے صوفیاء کرام کام کر رہے تھے، ایسے ہی وہ مسلمانوں کی علمی تربیت، روحانی تربیت اور تزکیہ کر رہے تھے، کسی نے حکومت کو چیلنج نہیں کیا.
नोट कर लीजिए इस बात को। हजरत अली ने भी चैलेंज नहीं किया था, हजरत हसन ने चैलेंज नहीं किया, खुद सुलह कर ली। तो अइम्मा अहले बैत जो 12 ये गिनते हैं, जिनमें से आखिरी जो है हजरत महदी को तो अभी जाहिर होना है, उनके अकीदे के मुताबिक वो रूपोश है, वो जाहिर होंगे। लेकिन 11 हजरात के बारे में यह कि हजरत हुसैन के सिवा किसी ने भी चैलेंज नहीं किया मुफ्ती के निजाम, और हजरत हुसैन ने भी इस मुगालते पर किया कि कूफी साथ देंगे और यह मौका है कि यह जो छठी मंजिल इस्लाम की गिर गई है इसे दोबारा तामीर कर दिया जाए। उन्होंने खिलाफत का दावा नहीं किया था, यह उन्हें अवाम को मुगालते में मुतला किया गया कि यह खिलाफत का मुद्दा ही होकर सामने आया। जैसा कि मैंने आपसे कहा था, अमीर मुआविया ने हजरत अली के अहद खिलाफत में कभी खिलाफत का दावा नहीं किया, मुद्दई खिलाफत नहीं थे वो। वो तो ये कहते थे कि कातिलाने हुसैन जो है, कातिलाने उस्मान को सजा दो, कसास दो, बस। इसी तरह हजरत हुसैन ने भी, अब देखिए इस जमन में इसमें कोई शक नहीं है, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो शहादत हुई है, उनके साथियों की, अज़्ज़ा व अक़ारिब की, तारीख इंसानी में ये अज़्म, हिम्मत, शुजात, मुसाबरत, सब्र, इस्तक़लाल, इस्तिकामत, इसकी बहुत रोशन मिसाल है, बहुत रोशन मिसाल है, बहुत रोशन मिसाल है। लेकिन इससे तारीख की रफ्तार पर कोई असर नहीं पड़ा। वो जो मलूकियत आ गई थी वो और गहरी से गहरी होती चली गई। वाकया करबला के बाद तो वाकया हर्रा हुआ, मैंने गिनवा दिया, उससे ज्यादा तो मेरे ख्याल में कि और हमारे लिए लायक शर्म जो है कोई वाकया है ही नहीं इस पहलू से। लेकिन हजरत हुसैन का एक, अब उनको यह कि मैं, मतलब यह कि अगर मैं इनके हाथ पर बैत कर लेता हूं, जो कि उस वक्त सामने मौजूद थे, कि यजीद की बैत तुम्हारे हाथ पर करता हूं, तो गोया कि अपने आप को सरेंडर कर देते। वही खतरा जो अमीर मुआविया को था, मुझे वो तो पहुंचने भी नहीं देंगे अली तक रजी अल्लाह तआला अन्हु, और मुझे पहले ही शहीद कर देंगे। यही खतरा हुसैन को था रजी अल्लाह तआला अन्हु, कि मुझे यजीद तक पहुंचने नहीं देंगे, पहले कबल कर देंगे। और वैसे भी ये एक शराफत, मुरव्वत और हमीयत और गैरत और इज्जत नफ्स का तकाजा भी था कि भाई मामला है यजीद का मेरा, मुझे वहां जाने दो, अल्लाह अल्लाह खर से ना, यू कैन एस्कॉर्ट मी, मेरे दाएं बाएं चलो ताकि मैं कहीं और भाग ना जाऊं तुम्हारे ख्याल में, मुझे वहां पहुंचा दो, मैं वहां पर जाकर उसे मामला कर लूं। लेकिन उन्होंने कत्ल किया, असल कातिलान कूफी, वही सबाई। अलबत्ता यह है कि इस वाकये की जो यादगार है, इसमें कोई शक नहीं है कि उसने मुसलमानों में से एक ग्रोह के दिल में कुर्बानी और शहादत का जज्बा बहुत पैदा किया, इसमें कोई शक नहीं। और जिस तरीके से कि आशूरा मुहर्रम में याद मनाई जाती है, जिस तरीके से उसने अहले तशय्यो के अंदर कुर्बानी का जज्बा बे इंतहा पैदा कर दिया, अगरचे वो जज्बा बरूएकार नहीं आता, इसलिए कि उनके यहां ये अकीदा है, ये तय है कि जब तक हजरत महदी जाहिर नहीं होंगे हम किसी के खिलाफ बगावत नहीं करेंगे। यह पूरी तारीख में उनका मामला रहा, तमाम जो है अइम्मा अहले बैत का मामला रहा, जब तक महदी नहीं आते, कीप सिटिंग एंड कीप वेटिंग, वेट एंड सी, दैट्स ऑल। ये तो खुमैनी साहब ने किया है, आयतुल्लाह खुमैनी साहब ने, कि उन्होंने ये ईरान के शियों को बावर कराया कि भाई जब आएंगे हजरत महदी आ जाएंगे, लेकिन हम अब हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहे, बातनी को चैलेंज भी ना करें, हमें कुछ तो करना चाहिए, वो हाथ पांव हिलाने चाहिए, और कुछ नहीं तो महदी का रास्ता जो है साफ करना चाहिए, तमहीद करनी चाहिए, उनके रास्ता हमवार किया जाए। तो ये उनकी बड़ी अजमत है आयतुल्लाह खुमैनी साहब की, कि अहले तशय्यो ईरान के जो है उनसे उन्होंने ये बात मनवा ली कि हम बिल्कुल इनर्ट नहीं बैठे रहेंगे, बल्कि अब उन्हें नाइब इमाम करार देकर और विलायत फकीह के फलसफे के हवाले से, ये दो चीजें उनकी जो है बुनियादी फलसफे की है, वो इस वक्त मेरा मौजू नहीं है, उन्होंने आवाम को ऐसा खड़ा किया है कि 20,000 से लेकर 30,000 के दरमियान इंसानों ने जाने दे दी, औरतों के जुलूस निकले, शीरखार बच्चा गोद में है औरत के, और गोली खा रही है, मर रही है, गिर रही है। आप सोचिए जिंदगी कितनी अजीज होती है, और शीरखार बच्चे के लिए मां की जो जिंदगी है, उस मां को अपनी अपनी जिंदगी कितनी अजीज तर होगी कि अपने लिए नहीं तो इस बच्चे के लिए मुझे जीना है, कि नहीं गोलियां खाई गिरी। यह जज्बा उन्हीं में है, वाकया यह है कि अहले सुन्नत के अंदर यह जज्बा ना होने के बराबर है, यह मैं वाचिक अफल फात में कह रहा हूं।
پورے عالم اسلام میں صرف شیعہ ایران ایسا نکلا ہے کہ جس نے بادشاہت کا خاتمہ کیا، باقی سعودی عرب میں بادشاہت بیٹھی ہوئی ہے، ڈٹ کر بیٹھی ہوئی، اربوں ڈالر کا ایک ایک محل بنتا ہے ان بادشاہوں کا، اور سنی سن ہے، سن، کوئی حرکت نہیں. وہ تو اب جو حرکت ہو رہی ہے وہ اینٹی امریکن حرکت ہے جو ہو رہی ہے، وہ در حقیقت وہ مسئلہ بالکل دوسرا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ عالم اسلام میں کوئی تحریک ایسے نہیں اٹھی، یہ اہل تشیع میں ہے، جو بالکل استثنائی بات ہے کہ انہوں نے جو ہے ایسا بادشاہ جس کو کہا جاتا تھا کہ اس کا جو اسلحہ خانہ ہے وہ ایشیا میں سب سے بڑا اسلحہ خانہ ہے، جو 2500 سالہ پرانی جو ایک عظمت تھی ایران کی اس کو دوبارہ تازہ اور زندہ کرنا چاہتا تھا، 2500 سالہ برسی اس نے منائی تھی، اس کے لیے شہر آباد کیا تھا کہ خسرو یا سائرس یا ذوالقرنین قرآن مجید کی اصطلاح میں اس کی یادگار بنائی تھی، اور وہ سوچ رہا تھا کہ وہی عظمت دوبارہ ایران کی ہوگی جو کہ خسرو کے زمانے میں تھی، جس کا قرآن مجید میں سورہ کہف کے اندر ذکر ہے، مشرقی فتوحات، مغربی فتوحات، شمالی فتوحات. تو وہ بادشاہ ہے، اس کو بھاگنا پڑا ہوا قربانی کی وجہ سے. تو یہ جو ہے واقعہ کربلا نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ایسی مشعل روشن کی ہے جس کو کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے. یہ بھی انسان، جیسے کہ اقبال نے ایک شعر کہا تھا غالب کے لیے، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے، پرے مرغے تخیل کی رسائی تاک ہو جا. تو فکر انسان پر حضرت حسین کی قربانی سے یہ واضح ہوا ہے کہ انسان کس حد تک جا سکتا ہے قربانی دینے کے لیے اپنے کسی مقصد کے لیے. مقصد ان کا جو تھا، میں نے اسی لیے آیت پڑھی تھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. میں ایک آخری بات جو کہہ رہا ہوں وہ نوٹ کر لیجئے، ایک خاص انتہائی نقطہ نظر کے عام کیے جانے کی وجہ سے سنیوں میں بھی ایک انتہائی رد عمل پیدا ہوا ہے، ایکسٹریم رائٹسٹ سنی. اگر ایک طرف سے حملہ کیا گیا ہے حضرت عثمان کی نیت پر، ان کی خیانت، ان کو خیانت کا الزام لگایا گیا، ان پر اقربہ پروری کا الزام لگایا گیا، حضرت ابو موسیٰ شریف پر خیانت اور غداری کا الزام لگایا گیا، یہ ساری چیزیں اگر صحابہ کرام کے اوپر ہوئی ہیں، امیر معاویہ پر، امیر اور عمرو بن العاص پر، تو جواب میں کچھ لوگ کھڑے ہو گئے، حضرت علی وہ اقتدار کے طالب تھے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ اہل سنت کا موقف نہیں ہے. حضرت حسین اقتدار کے طالب تھے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. وہی اصول جو میں نے بتایا تھا سب کے لیے لاگو رہے گا، وہ امیر معاویہ کے لیے ہے تو حضرت علی کے لیے بھی، حضرت حسین کے لیے بھی ہے. یہ نیک نیت ہے، آپ ان کی کسی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں کریں گے. نیت پر حملہ کریں گے آپ کا ایمان بالرسالت جو ہے وہ بدرو ہو جاتا. یہ رسول کے ساتھ بھی، رسول نے ان کا تزکیہ کیا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اس کا سارا عمل محمد کا کیا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. تو صحابی کے معاملے میں یہ ہمارے ہاں ان کو اہل سنت جو ہیں، جو معتدل مزاج کے، اور اکثریت ان کی، یہ تو چند لوگ ہیں، ذرا قلم چلا لیتے ہیں تو ان کی بہت سی کچھ چھوٹی چھوٹی کتابیں بھی شائع ہو گئی ہیں بہت، لیکن انہیں اہل سنت نے قرار دیا ناسبی یا خارجی. جیسے خوارج نے کہا تھا حضرت علی بھی کافر ہے اور حضرت امیر معاویہ بھی کافر ہیں، حضرت عمرو بن العاص بھی کافر ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ایسے ہی کچھ لوگ حضرت حسین پر بھی الزام لگاتے ہیں کہ اقتدار کی حوث اور طلب کے اندر انہوں نے یہ سارا سفر کیا تھا، اور بس یہ ہے کہ وہ جو بازی تھی وہ ہار گئے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اس سے آگے کیا ہے معاملہ، نہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اسی لیے میں نے آیت آج جو پڑھی تھی ایک اور، جو بہت بظاہر آپ کو معلوم ہوئی ہوگی، غیر متعلق ہے میرے آج کے عنوان سے، تلک دار الآخرۃ رجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. یہ سورہ قصص کے آخری آیات میں سے، دیکھو یہ آخرت کا گھر جو ہے وہ ہم خاص کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جو اس زمین میں اپنے اقتدار کے طالب نہیں ہوتے. زمین میں اقتدار کے طالب ہوگے فساد ہو جائے گا، تم بھی طالب، میں بھی طالب، جھگڑا ہوگا، لڑائی ہوگی، دنگا ہوگا، فساد ہوگا. تلک دار الآخرت تو نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. جو لوگ زمین میں اپنے اقتدار کے طالب اور اس کے نتیجے میں فساد پیدا کرنے والے نہیں ہیں، ان کے لیے ہم نے آخرت کا گھر خاص کیا ہے. والعاقبت للمتقین، اور عاقبت جو ہے، انجام کار، آخرت جو ہے، وہ تو متقیوں کے لیے ہے. اسی میں آئیں گے سب صحابہ کرام، خواہ وہ حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور خواہ وہ
حضرت امیر معاویہ ہیں، حضرت عثمان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ حضرت حسن ہیں، حضرت حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ عبداللہ ابن زبیر ہیں، خواہ عبداللہ ابن عباس ہیں، خواہ عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. اس اصول کو سامنے رکھ کر اختلاف آپ کر سکتے ہیں کسی سے بھی، لیکن کسی کی نیت پر حملہ کریں گے تو اصل میں آپ کا ایمان بالرسالت مجروح ہو جائے گا. علی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نائب بنا کر چھوڑا تھا جب غزوہ تبوک میں جا رہے تھے مدینے میں. حضرت علی نے کہا بھی کہ مجھے آپ عورتوں کے ساتھ بٹھا کے جا رہے ہیں. فرمایا تمہارا مقام میرے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کا تھا. ہارون کو چھوڑ کر گئے تھے نا یہودیوں کے پاس جب گئے تھے تورات لینے کے لیے، تو تمہارا وہی مقام ہے میرے ساتھ. تو یہ حضرت علی ہیں رضی اللہ، ان کے بارے میں میرا، ان کی کیا عظمت میری نگاہ میں. تو یہ تین کتابچے ہیں، مجھے نہیں معلوم تیسرا یہاں ہے یا نہیں ہے، بہرحال آپ لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ ان کا مطالعہ کریں. اب یہ کہ آخری بات یہ کہ اصل ہمارے کرنے کا کام کیا ہے. دیکھیے کیوں نہیں کیا کسی نے بھی خروج کا معاملہ، وہ میں واضح کر چکا ہوں، بغاوت نہیں کی. کیوں؟ ایک تو ریاست اور حکومت میں فرق نہیں تھا، ذرا کھڑا ہو اور وہ باغی قرار پائیں گے، واجب القتل ہو جائیں گے، فتوے کی زد میں آ جائیں گے، یہ معاملہ تھا. اور دوسرے یہ کہ عمارت پوری گری نہیں تھی، ایک منزل گری تھی نا. آج ہم کہاں کھڑے ہیں، پوری عمارت گری ہوئی ہے، نہ شرعی عدالتیں ہیں، نہ شرعی فیصلے ہیں، نہ احکام الہی نافذ ہیں، نہ حدود اور قصاص کے معاملات، کچھ بھی نہیں. ہمارا فرض کیا ہے؟ حضرت حسین کی مدح کرتے رہیے، تعریف کرتے رہیے، صحابہ کرام کی مدح کرتے رہیے، مدح صحابہ، اس کے لیے مجلسیں قائم ہو رہی. بھائی کر کیا رہے ہو؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم. وہ تو ایک امت تھی جو چلی گئی، اللہ کے ہاں پہنچ گئے، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے. ہمارے لیے راستہ اب یہی ہے کہ خلافت راشدہ کے مکمل نظام کو اثر نو قائم کرنے کے لیے منہج انقلاب نبوی کو اختیار کریں. میری کتاب اس پر، کیسٹس اس پر، آڈیو کیسٹس، ویڈیو کیسٹس، سی ڈیز، نہ معلوم ڈی وی ڈی، سب کچھ موجود. سیرت النبی پر تو میں عرض کر چکا ہوں، فلسفہ سیرت النبی سمجھنا ہے تو میری کتاب پڑھیے، ورنہ سیرت النبی آپ پڑھ لیں گے، واقعات معلوم ہو جائیں گے، فلسفہ سیرت سامنے نہیں آئے گا، اس کا آپ مطالعہ کریں گے میری کتاب سے. اور دوسرے یہ کہ یہ خلافت قائم کرنے کے لیے جو جد و جہد ہم کر رہے ہیں، تحریک خلافت پاکستان جس کا میں داعی ہوں ادنا سا، وہ تنظیم نہیں ہے، میں اس کا امیر نہیں ہوں، وہ ایک تحریک ہے، جیسے تحریک پاکستان کہلاتی تھی جس کی تنظیم تھی مسلم لیگ، پارٹی کا نام مسلم لیگ تھا لیکن تحریک تحریک پاکستان. اس طرح تحریک خلافت پاکستان وہ ہم نے چلائی ہے تنظیم اسلامی کے تحت. یہ خلافت جب پہلی چلی تھی آج سے 84 سال قبل، نومبر 1921 میں خالد دینہ ہال میں وہ مقدمہ چلا تھا جس کے نتیجے میں بڑے بڑے جو لیڈر تھے ہمارے، مولانا محمد علی جوہر اور مولانا حسین مدنی اور مولانا ابو الکلام آزاد، ان سب کو 2-2 سال کی قید کی سزا سنائی گئی تھی، بغاوت، مقدمہ بغاوت، یہ خالد دینہ ہال. اسی میں 1991 یا 1992 میں میں نے 3 دن تقریریں کی تھیں، جن میں آج سے پھر میں 3 تقریریں کرنے والا ہوں، ایک آج شام کو، ایک کل شام کو رات 9 بجے، آج بھی کل بھی، ایک پرسوں اتوار کی صبح کو 10 بجے ہے کیا، 11 بجے. تو ان میں آپ حضرات شرکت فرمائیں تاکہ اصل جو ہمارے کرنے کا کام ہے، تاریخ کو بھی سمجھنا چاہیے، تاریخ کے عوامل کیا ہیں، کیا پس پردہ عوامل کار فرما تھے، کیا کسی شے کی اصل حقیقت ہے، وہ سمجھنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اس اعتبار سے میں نے جب یہ لفظ استعمال کیا تھا اس مذاکرے میں لپ سروس، کہ یہ ہم صرف لپ سروس کرتے رہے، مدح کے بیان کرتے رہے، منقبت بیان کرتے رہے، حضور کی نعتیں کہتے رہے، تو اس سے تو بات نہیں بنے گی جب تک کہ وہ فرض منصبی شہادت علی الناس کا جو ہمارے ذمے ہے بحیثیت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ادا نہ کرے. مجھے خوشی ہے کہ اس کی بھی تائید دونوں حضرات نے کی، ہاں یہ لپ سروس کا معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ حضرت حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، بلکہ اصل میں تو ہمارے لیے اسوہ رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس پر چلتے ہوئے ہم پاکستان میں اسلامی کا نظام خلافت قائم کرنے کی جدوجہد کریں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.